ہے تو کیونکہ ہر چانس میں مثال نہیں رہتا اور امریش کے بلے سے بہترین کنٹا کے بلے سے نکلتا ہوا بہترین اسی پرکار کے کھلاڑی ہے اور یہ دیکھ لیجیے تین اسٹر سیما ریکا کے باہر ایک نزاکت بھرا ہوا اسٹریٹ کافی خوبصورت اسٹروک یہاں پہ دوسرا کتنی جی بی بھر چل رہی ویڈیو میں ابھی گیم دیکھتے ہیں پھر سے ایک بار اشتاگور کے دشا میں لاجواب چکا اسے ہی بیٹسمین کہتے ہیں دوستو اشتاگور یا پوائنٹ بھارت نے جیتا نا لگ نصیب بھی ہوتا ہے یہ دیکھ لیے کلائی کا بہترین استعمال گیند پانچ لگ کی دشا میں اور دوسرا رن بھی یہاں پہ وہ ڈائریکٹ شاید لیکن ہم سوچ سمجھ کے ساتھ بلے بازی کر رہے تھے یہ فل ٹاس گیند کمزور گیند شاید بہت لمبا چھکا थोड़स बैक चटक रहता तो पंचांच इशारा येतोय चार विकेट गेला पाहिजे अक्षय राठ्यांवर तो विकेट घ्यातच मॅच यावेळेस मात्र मोठा मोठा मारण्याचा प्रयत्न गेला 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 रे बॉल फास्ट आहे आणि चेंड जातो सरळ सीमा रेषेला आहे चार धावांसाठी धाव खेळ हे हशुर संघासाठी आहे पन्नास भेटतील सुपर सिक्स मेगा सिक्स पिंट्या षटका नको पन्नास नाही वाडापाव दिला असं पाच तरी बोध झाले रे لفظ تو پاٹک سر جی نے مجھے بتایا تھا لیکن وہی صحیح ہے لگ بھی ہونا چاہیے پنٹا کے بلے سے مارے کا گھر واٹ فانٹاسٹک شاٹ لیکن راجہ کچھ کر دکھلائیں گے اور یہ بہت ہی بہترین شلوک گیلا چل چل بیٹے چل سماج کو